अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक। इधर ये गाड़ी में बैठ के आपके साथ वीडियो शेयर कर रहा हूँ, तो उम्मीद है आप भी ठीक ठाक होंगे और मैं भी खैरियत से हूँ। इतवार का दिन है और ये जो है 26 सितंबर है और आज की ख़बर ये है कि शहबाज शरीफ साहब जो है वो आ रहे हैं पिंडी में और पिंडी में उनके वर्कर्स का खिताब है, ठीक है। और टीवी पे ये ख़बर चल रही है कि जी शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज ये एक्टिव हो गए हैं जी। शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज ये एक्टिव हो गए हैं, तो बात तो ठीक है कि ये एक्टिव हो गए हैं। अच्छा जी, बात असल बात पता है क्या है कि ये बिल्कुल डिवीज़नल लेवल पे सारे प्रोग्राम हो रहे हैं, सारा कुछ हो रहा है। तो आपको पता है ये ख़बरें भी चल रही हैं कि जिस प्रोग्राम में मरीम नवाज़ साहब होती हैं उसमें शहबाज शरीफ साहब नहीं होते और हमज़ा साहब, और जिसमें हमज़ा और शहबाज होते हैं उसमें मरीम नहीं होती। लेकिन बयानों की हद तक मरीम नवाज़ साहब ये कहती हैं कि हमारे अंदर कोई इख्तलाफ नहीं है और हम सारे मुत्तहिद हैं। और ये शहबाज शरीफ साहब से भी कोई पूछे तो वो भी यही कहते हैं कि जी हम सब मुत्तहिद हैं, ठीक है। लेकिन बात यह है कि मुखालफिन तो ये बातें करते हैं ना, मुखालफिन ये देखते हैं कि जनाब सियालकोट में अगर शहबाज शरीफ गया है तो मरीम नहीं गई, और अगर नवाज शरीफ ने जो मॉडल टाउन में बुलाया है तो हमज़ा शहबाज भी बिल्कुल वो कहते हैं जी कि उधर उसी मॉडल टाउन में ही उसी 180 उसी घर में मौजूद थे, नहीं आए। तो ये बातें तो होंगी ना, बातें तो भाई होंगी जब सामने एक चीज़ आएगी, होंगी। चले हम कहते हैं ये प्रोपेगेंडा है जी, ये दुश्मन का प्रोपेगेंडा है कि मीम से शीन, शीन से मीम, नाराज़ है, ये दुश्मन का प्रोपेगेंडा है। अच्छा, उस प्रोपेगेंडे को लेकिन ख़त्म तो होना चाहिए ना। उसको ख़त्म करने का क्या तरीका है भाई? ख़त्म करने का तरीका ये है, आप बेशक सारी प्लानिंग करें, कोई प्रोग्राम इकट्ठा कर लें दुश्मन का मुंह बंद करने के लिए। दुश्मन का मुंह बंद करने के लिए ये कोई मुश्किल काम है? मॉडल टाउन में इजलास हो रहे हैं, रायविंड में हो रहे हैं, गुजरांवाला में हो रहे हैं, सियालकोट में हो रहे हैं, हर जगह हो रहे हैं। भाई कोई इकट्ठा प्रोग्राम कर लो अगर इख्तलाफ नहीं है तो। आप जो ही आज शहबाज शरीफ साहब पिंडी जनाब जा रहे हैं, शाम को उनका खिताब है, तो अभी से जनाब ये शुरू हो गए हैं कि जनाब मरीम नवाज़ साहब नहीं जा रही और वो पिंडी में होते हुए भी नहीं जाएंगी। अगर वहाँ हैं तो अव्वल तो नहीं पता वो कहाँ हैं। तो हमज़ा शहबाज का भी यही हाल है। और भाई दुश्मन का मुंह बंद करने के लिए इतनी छोटी सी बात भी आप नहीं कर सकते कि भाई कोई एक इकट्ठा प्रोग्राम कर लो, महीने में एक कर लो, इकट्ठा प्रोग्राम कर लो। तो बात यह है कि इससे हमारे जो मुस्लिम लीगी अवाम है ना, मुस्लिम लीगी वोटर हैं आपके, वो परेशान होते हैं। ताने तो मारने हैं, दुश्मन ने तो मारने हैं। हम कोई शहबाज गिल की बात को अहमियत नहीं देते, कोई शेख रशीद, फवाद चौधरी, हम उनकी बात को कोई वज़न देते ही नहीं है। उनको हम झूठा समझते हैं, बिल्कुल ही झूठा समझते हैं। लेकिन आप उसका फिर तोड़ बनाओ ना, हर चीज़ का तोड़ होता है ना। अगर कोई आपको कहे कि नहीं भाई नहीं आप बोल नहीं सकते, आप बोल के दिखाओ कि मैं बोल सकता हूँ। कोई कहे जी आप देख नहीं सकते, आप देख के दिखाओ कि मैं देख सकता हूँ। जब ये प्रोपेगेंडा बार बार आ रहा है शेख रशीद और कंपनी की तरफ से कि जनाब नून से मीम, मीम से शीन नाराज़ है और निकलने वाली है और ये वो, आप इसका हल बनाएं, एक जलसा इकट्ठा करें। मरीम नवाज़ आज रावलपिंडी जाएं या 3 अक्टूबर से वो हमज़ा शहबाज पूरे जनूबी पंजाब की तरफ जा रहा है, तो दोनों बहन भाई हैं, इकट्ठा प्रोग्राम करें। आपको मना की है। इस हद तक तो बात ठीक है मरीम नवाज़ साहब की कि नवाज़ शरीफ हमारा कायद है। इस हद तक तो बात शहबाज शरीफ की ठीक है कि नवाज़ शरीफ हमारा कायद है। हमज़ा शहबाज भी यही कहते हैं हमारा कायद है। मरीम नवाज़ जिस जलसे में जाती हैं वो तारीफ़ करती हैं शहबाज शरीफ की भी, हमज़ा शहबाज की भी, कुर्बानियों का जिक्र होता है। बहुत अच्छी बात है, हम इसको अप्रिशिएट करते हैं।
لیکن دشمن کا منہ بند کرنا ہے۔ مریم نواز صاحبہ، دشمن کا منہ بند کرنا ہے۔ شہباز شریف صاحب، دشمن کا منہ بند کرنا ہے۔ جب یہ چیزیں سامنے آتی ہیں نا تو پھر کہتے ہیں کہ یار ان میں اتحاد نہیں ہے، اس لیے عمران خان کو ابھی کچھ نہیں ہو سکتا۔ بھائی تم اتحاد شو کرو۔ اب جو کراچی میں آپ نے ایک جلسہ کیا اس کے بعد پھر خاموشی، مجھے تو ان کی کمپین کی سمجھ ہی نہیں آتی۔ ان کو کہہ کے نا ہمارے پہلے بال سفید ہوئے ہیں کہہ کے، پھر سفید سے گرنا شروع ہو گئے، آپ بالکل گنجے ہو گئے۔ انہوں نے ہماری بات نہیں ماننی انہوں نے ہماری بات ہی نہیں مانتے۔ مجھے اتنے فون آتے ہیں کہ وکیل صاحب آپ اتنا زور لگاتے ہیں نون لیگ کو اکٹھا کرنے میں۔ میں نے کہا سر ہم ان سے دل سے محبت کرتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ وہ جو عوام کی آواز ہے ان تک پہنچائیں۔ ہر بندے کی آواز تو شہباز شریف صاحب تک نہیں نہ پہنچ سکتی، مریم نواز صاحبہ تک نہیں پہنچ سکتی، نواز شریف صاحب تک نہیں پہنچتی۔ یہ قانونی ٹی وی چینل کے ذریعے ہماری بات کافی حد تک پہنچ جاتی ہے۔ آج میں یہی پیغام دے رہا ہوں کہ دشمن کا منہ بند کرنے کے لیے ایک آدھ پروگرام اکٹھا کر لیں، کوئی میم شین نہیں رہے گا ان کا دشمن کا منہ بند کرنے کے لیے۔ ایک بات، دوسری بات میں کہہ رہا ہوں کہ مہنگائی کے حوالے سے نون لیگ کے اندر اتنی فورس ہے، اتنی پاور ہے کہ وہ عمران خان سے بڑے جلسے کر سکتی ہے، لیکن انہوں نے ایک بھی نہیں کیا دوستو، ایک بھی نہیں کیا۔ اصل چیز مہنگائی ہے۔ مہنگائی لو، اس اپوزیشن کو تو اتنے مواقع ملے ہیں قسم خدا کی، اتنے بڑے بڑے سکینڈل آئے ہیں، اتنے بڑے بڑے بلنڈر کیے ہیں انہوں نے، مذہبی حوالے سے، نان مذہبی حوالے سے، سیاسی حوالے سے، اخلاقی حوالے سے، لیکن انہوں نے کسی کو کیش نہیں کرایا، نہ انہوں نے کیا۔ جلسہ نہیں، جلسی بھی نہیں کی، جلسی بھی صرف وہ ضمنی الیکشن والے وہ ادھر گئے ہیں، یا آپ یہ ورک کر کے وہ انتخاب ہو رہے ہیں۔ بھائی ایک جلسہ عام کرو، لاہور میں ناصر باغ میں کرو، ریگل چوک میں کرو، مین روڈ پہ کرو، قذافی اسٹیڈیم میں کرو، ان کو لگ پتہ جائے۔ مینار پاکستان پہ کرو، آپ تو مینار پاکستان پہ بھی کر سکتے ہیں۔ کرنا چاہیے کہ نہیں میرے دوستو؟ آپ بتاؤ، جو ویور ہیں آپ بتاؤ۔ اس بندے نے، عمران خان نے پاکستان کو ڈبو کے رکھ دیا ہے، تو اس کو جی روکنے والا کون ہے؟ آج صبح مجھے بندہ کہہ رہا تھا جی آپ کہہ رہے ہیں کہ میں عمران خان کے خلاف 420 کا پرچہ کرواؤں گا، اور میں نے کہا یہ نون لیگ کا کام ہے، سب سے اپوزیشن بڑی پارٹی یہ ہے۔ قسم خدا کی اب تک اگر یہ سیریس ہوتے نون لیگ والے، عمران خان کے اقتدار میں آنے کے بعد 4-6 مہینے میں عدم اعتماد دونوں پنجاب میں بھی ہو سکتا تھا کامیاب، اور مرکز میں بھی ہو سکتا تھا کامیاب۔ یہی اس کو الٹ کر لینا، شہباز شریف 4 سیٹوں سے وزیر اعلیٰ پنجاب ہوتے، عمران خان نے ان کو دن میں تارے دکھا دینے تھے، ادھر بھاگ ادھر بھاگ، اس نے سب کو ملا لیے۔ ایم کیو ایم کو نہیں ملاؤں گا، ملا لیے، کاف لیگ کو نہیں ملاؤں گا، ملا لیے۔ بھئی یہ پالیٹکس میں، اور آپ کے پاس تو کتنے آزاد امیدوار تھے جو آنا چاہتے تھے۔ انہوں نے دوستو، میں آپ کو اندر کی بات بتا دوں، انہوں نے حمزہ شہباز شریف نے ایک دن بھی کوشش نہیں کہ یار منصف آزاد ہے نا، اس کو اپنے ساتھ ملانے کے لیے بلائیں۔ ان کو میں نے کتنی ویڈیو بنائی کہ چودھری شجاعت بیمار ہے، ان کے گھر جاؤ، وہ مسلم لیگ ہے آپ کے ساتھ، وہ آ جائیں گے، 6-7-8 ممبر ہیں ان کے، آپ کے ساتھ آ جائیں گے۔ اس سے جان چھڑاؤ پاکستان کی خاطر۔ لیکن ہم کہہ کے تھک گئے ہیں جناب، ان کو سمجھا کے اک گئے ہیں جناب، لیکن یہ ہماری بات نہیں مانتے۔ آپ بتائیں 3 سال عمران کو دے دیا، اب 4تھا سال لگ گیا ہے، تو پھر یہ ملک کو ڈبو رہے ہیں نا۔ کبھی یہ کہتے ہیں جی ہاں عدم اعتماد لائیں، کبھی کہتے ہیں جی انہوں نے 5 سال پورے دو تاکہ عوام نو پتہ لگے بھئی ہے کی مہنگائی۔ بھئی عوام کی تو بیچارے کی چیخیں نکل رہی ہیں، جو بھوک سے مر رہے ہیں، پھر ان کا ذمہ دار کون ہے؟ پھر انڈائریکٹ آپ ہے، مسلم لیگ نون ہے انڈائریکٹ۔ اگر آپ برائی کو برائی نہیں کہتے،
اور جیسے عمران خان نے وہ سارے پروگرام کیے تھے آپ ویسے نہیں کر سکتے تو پھر ذمہ داری کس کی ہے؟ سب سے بڑی پارٹی اپوزیشن لیڈر آپ ہیں۔ شہباز شریف صاحب کے پاس تو یہ دوستو کیا کریں اپنے ہی نشیمن پہ گراتے ہیں بجلیاں اور کہتے ہیں جناب کہ اپنوں نے مجھے لوٹا غیروں میں کہاں دم تھا اور میری کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی کم تھا۔ ان کا یہ حال ہے بھینس کے آگے بین بجانے والی بات ہے۔ اب میں نے ان کو کہا ہے جلسے کرو قانونی ٹی وی کی طرف سے، آپ کی طرف سے، اصل میں تو آپ کی طرف سے ہوتا ہے، آپ مجھے فون کرتے ہیں میں آپ کی بات آگے پہنچاتا ہوں میاں برادران تک۔ اب میں ان کو کہہ رہا ہوں کہ مین شین والے یہ رولا مٹانے کے لیے ایک آدھ پروگرام اکٹھا کرو، شہباز شریف، مریم نواز، حمزہ صبا، اکٹھا پروگرام ایک کرو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن اس آپ نہیں کریں گے نا، کارکنوں کے حوصلے پست ہوتے ہیں، وہ ڈسکریج ہوتے ہیں۔ اب ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، میں نے کافی باتیں اور بھی ان کے خلاف کرنی تھیں لیکن اب میں کیا کروں۔